अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, तारीख का आज एक बहुत बड़ा इलेक्शन होने जा रहा है, सेनेट का इलेक्शन, और इसके हवाले से 4-5 जो अपडेट्स हैं आज की वो आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो प्रोडक्शन आर्डर्स जारी किए गए थे, इलेक्शन कमीशन ने हुक्म दिया था 5 अरकान के। उस वक़्त हमज़ा शहबाज भी जेल में थे, तो 5 अरकान के हमज़ा शहबाज तो रिहा हो गए, लेकिन उसके अलावा खुर्शीद शाह, मियाँ शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ और अली वज़ीर, ये 4 अरकान हैं जो जेलों में हैं, और इनके प्रोडक्शन आर्डर जारी करने का इलेक्शन कमीशन ने हुक्म दिया था। तो अब इनका क्या स्टेटस है, कौन पहुंचा है, कौन नहीं पहुंचेगा, कौन सुबह पहुंचेगा, वो भी आपके साथ आज की वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, शाहिद खाकान अब्बासी की सदारत में। मरियम नवाज़ उसमें नहीं आई, और हमज़ा शहबाज तो ज़ाहिर है पार्लिमानी पार्टी के मेंबर नहीं है, लेकिन दावत थी एक बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से आज इशाइया जो दिया गया था, उसमें कौन कौन आए, मरियम नवाज़ क्यों नहीं आई और हमज़ा शहबाज क्यों नहीं आए, बाकी कौन कौन शरीक हुए इस पार्लिमानी पार्टी के इजलास का, नून लीग का, और बिलावल भुट्टो जरदारी की जो डिनर था, जो इशाइया था, उसका भी हाल हवाल करूँगा। लेकिन डिटेल में जाऊँ तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूँगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, सेनेट के इंतखाबात में कुछ घंटे ही रह गए हैं, और सुबह को इलेक्शन होगा मरकज़ में और 3 सूबों में, सिंध, बलूचिस्तान और KPK में इलेक्शन हो रहा है, और कौमी असम्बली में इलेक्शन हो रहा है। सिंध बलूचिस्तान ये तो चीज़ें मामला तकरीबन तय हैं। सिंध में तो कोई इतना बड़ा कोई मुकाबला तो नहीं है, ज़ाहिर है जोड़ तोड़ होनी होती है। जोड़ तोड़ पीपल्स पार्टी ने, आसिफ अली जरदारी ने अपनी कर ली है सिंध में, और बलूचिस्तान में और KPK में कोशिश कर रही थी हुकूमत, PDM को ऑफरें भी की कि PDM की जितनी अपोजिशन जमातों की नशस्तें बनती हैं वो अपोजिशन ले ले, और जितनी हुकूमत की बनती हैं मेंबर्स के तादाद के हिसाब से वो हुकूमत ले ले। लेकिन उसमें हुकूमत अपोजिशन का नुकसान करना चाह रही थी, एक एक नशस्त कम देना चाह रही थी बलूचिस्तान में और KPK में, जो अपोजिशन ने नहीं माना। मौलाना फजल रहमान से मुलाकात भी की थी हुकूमत की जानिब से, ताज आफरीदी सेनेटर हैं उन्होंने ऑफ़र की मौलाना को, लेकिन मौलाना ने फिर मुशावरत की नून लीग और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के साथ, शाहिद खाकान अब्बासी और राजा परवेज़ अशरफ के साथ, तो उन्होंने भी माजरत कर दी, क्योंकि KPK में जो मसला है वो है अब्बास आफरीदी का। नून लीग ने उनको टिकट दी है, अब्बास आफरीदी को नून लीग विड्रा नहीं कराना चाह रही थी। तो अब मुकाबला बलूचिस्तान और KPK में भी है, सिंध में भी है, लेकिन जो असल मार्का है, जो मुकाबला है, वो है कौमी असम्बली में। कौमी असम्बली में यूसुफ रज़ा गिलानी PDM के मुश्तरका उम्मीदवार हैं, और हुकूमती उम्मीदवार वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के उम्मीदवार हैं डॉक्टर हफीज़ शेख। हफीज़ शेख के लिए मैं कई प्रोग्राम कर चुका हूँ। सरप्राइज़ भी मिल सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इलेक्शन हो रहा होता है। इलेक्शन में अभी तक इस्टब्लिशमेंट का किरदार भी मैं मुसलसल कहता रहा हूँ, मौलाना फजल रहमान ने भी इस बात की तस्दीक की है। यूसुफ रज़ा गिलानी ने ऑन द रिकॉर्ड, ऑन कैमरा ये बात की है कि नज़र इसार आए कि इस्टब्लिशमेंट जो है वो न्यूट्रल हो गई है। तो मैं मुसलसल ये एक बात कहता रहा हूँ कि अभी तक ये सिचुएशन थी, लेकिन गुज़श्ता रोज़ जो पीपल्स पार्टी का डिनर था, पीपल्स पार्टी का, यूसुफ रज़ा गिलानी का, उसमें उसके बाद कुछ MNA से मेरी बात हुई पीपल्स पार्टी के, उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ ये किया है कि भाई इस्टब्लिशमेंट जो न्यूट्रल हुई थी, जो नज़र आ रहा था कि न्यूट्रल हो गई है, ज़मीनी इंतखाबात में भी धांधली नहीं की, यूसुफ रज़ा गिलानी के कागजात नामज़दगी जमा कराने या मुस्तरद कराने में कोई मुदाखलत नहीं हुई, उनके बहाल हो गए, या मरकज़ में भी कोई MNAs को फ़ोने शोने वगैरह इस तरह का कोई सीन नज़र नहीं आ रहा। तो ऐसा लग रहा था कि और इलेक्शन कमीशन का भी जो स्टैंड आया सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस में खुफिया बैलेटिंग के हवाले से,
وہ بھی نظر آ رہا تھا، ڈسکا کے رزلٹ کے حوالے سے سارا کچھ نظر آ رہا تھا، الیکشن کمیشن کے کردار کو دیکھ کر اور ضمنی انتخابات کے نتائج کو دیکھ کر یہ ساری سچویشن دیکھنے کے بعد پی ڈی ایم تو یہ کہتا رہا ہے کہ نظر ایسا آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پیچھے چلی گئی ہے۔ بہت سارے دوست اس بات سے ایگری نہیں کر رہے تھے، ویورز بھی، بہت سارے تجزیہ نگار صحافی ہمارے یار دوست جو ہیں، رزاق کھٹی بھی، ان کا یہ کہنا تھا کہ بھئی وقتی طور پر تو ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ پیچھے، لیکن یہ پرماننٹلی پاسبل ہے نہیں۔ یہ بات میں بھی تسلیم کر رہا ہوں کہ پاسبل نہیں ہے کہ پرماننٹلی اس طرح پیچھے چلی جائے اسٹیبلشمنٹ، لیکن پیپلز پارٹی کے لوگوں نے، ایم این ایز نے کل میرے ساتھ آف دا ریکارڈ گپ شپ کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ شروع ہو گئی ہے۔ ایم کیو ایم نے جو حکومت کا حمایت کا اعلان کیا، کیونکہ ایم کیو ایم میں توقع تھی کہ ایم کیو ایم ناراض رہی ہے، ایم کیو ایم کو ریزرویشن رہے ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے، حکومت کے حوالے سے ان کے مسائل جو مطالبات تھے وہ حل نہیں ہوئے، تو ایم کیو ایم شاید یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دے اندر خانہ خفیہ خانہ، لیکن ایم کیو ایم سامنے آ گئی اور ایم کیو ایم نے پی ٹی آئی کی حفیظ شیخ کی حمایت کا اعلان کیا اور ووٹ ان کو دینے کا اعلان کیا۔ تو اس میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا رول بتایا جا رہا ہے۔ یہ پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھئی ایم کیو ایم کے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں ان سے کوئی اہم ہائی پروفائل شاید ملاقات ہوئی ہے، جو رپورٹ تو نہیں ہوئی، ہم اس کی تصدیق بھی نہیں کر سکتے، لیکن یہ خبر مارکیٹ میں گردش کر رہی ہے کہ ایم کیو ایم کے لوگوں کے ساتھ ہائی پروفائل ملاقات ہوئی ہے، مقتدر قوتوں کی، اہم شخصیت کی مقتدر قوتوں میں سے، اس کے بعد ایم کیو ایم نے پی ٹی آئی کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ تو پیپلز پارٹی کے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ پھر سے شروع ہو گئی ہے۔ اب یہ پتہ چلے گا، یہ معاملہ کلیئر ہوگا آج کے الیکشن جو ہونے جا رہا ہے، تو آج الیکشن ہو جائے گا تو اس کے بعد یہ سچویشن کلیئر ہوگی، نظر آئے گا کہ اسٹیبلشمنٹ کا کتنا کردار رہا، کتنا کردار نہیں رہا۔ اب آتا ہوں میں نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس پر، کہ نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس شاہد خاقان عباسی کی صدارت میں ہوا، جس میں مریم نواز تو شریک نہیں ہوئی، لیکن شاہد خاقان عباسی نے کوئی آدھا گھنٹہ یہ اجلاس چلا ہے، اور شاہد خاقان عباسی کے لیے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے ممبران کو ووٹ کاسٹ کرنے کا جو طریقہ کار ہے اس کے حوالے سے انہوں نے بریفنگ دی ہے، ان کو بتایا ہے کہ ووٹ کس طرح کاسٹ کرنا ہے تاکہ ووٹ خراب بھی نہ ہو اور پراپرلی ووٹ کاسٹ ہو سکیں۔ یہ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں ہوا ہے۔ باقی ظاہر ہے اوورال حکمت عملی پر بھی غور کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مریم نواز، آج مریم نواز کے لیے کہا جا رہا تھا، میں نے بھی ذکر کیا تھا ایک دو پروگراموں میں، کہ بلاول بھٹو زرداری نے جو آج عشائیہ دیا اس میں مریم نواز نے بھی آنا تھا اور حمزہ شہباز کو بھی دعوت دی گئی تھی، لیکن مریم نواز نہیں آئیں اور ان کو شاید دعوت دی گئی تھی یا نہیں دی گئی تھی، لیکن اب اطلاع یہ ہے کہ جو ارکان قومی اسمبلی ہیں اور پی ڈی ایم کی جو اسلام آباد میں موجود قیادت ہے ان کو دعوت دی گئی تھی، مولانا فضل الرحمان اور باقی جو پی ڈی ایم کے رہنما موجود ہیں اسلام آباد میں، اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں ان کو دعوت دی گئی تھی اسلام آباد کے 5 اسٹار ہوٹل میں۔ یہ عشائیہ ہوا ہے اور اس میں مریم نواز اور حمزہ شہباز تو نہیں آئے، لیکن مولانا فضل الرحمان اور باقی جو پی ڈی ایم کی قیادت اور پی ڈی ایم کے ارکان ہیں انہوں نے شرکت کی ہے۔ اس کے علاوہ ظاہر عشائیہ تھا، کھانا تھا، اور اس میں کوئی حکمت عملی تو طے ہونی نہیں ہے، خفیہ فیصلے تو کوئی بڑی پلاننگ تو ہوتی نہیں ہے، بس گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے، کیونکہ صبح کو الیکشن ہونے جا رہا ہے تو کھانے پہ اکٹھے ہو کے تعداد بھی دیکھنی ہوتی ہے کہ کون آیا کون نہیں آیا، تاکہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ بھئی کون ناراض ہے کون ناراض نہیں ہے۔ جس طرح وزیر اعظم کے میٹنگوں میں کے پی کے میں بہت سارے 20 ارکان نہیں آئے یا ایم کیو ایم والے کھانے میں نہیں آئے تھے، تو اس وقت ایم کیو ایم والے ناراض تھے، لیکن بہرحال جس طرح میں نے بتایا کہ بعد میں پھر وہ ٹھیک ہو گئے۔ اچھا، آتا ہوں اب پروٹیکشن آرڈرز کے معاملے پر، کہ خورشید شاہ کے اور میاں شہباز شریف کے، علی وزیر اور خواجہ آصف کے پروٹیکشن آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں، اور خورشید شاہ پہنچ گئے ہیں اسلام آباد۔ ان کے علاوہ، خورشید شاہ کے علاوہ
جو ہے میاں شہباز شریف، خواجہ آصف اور علی وزیر، یہ آج صبح کو ان کو لایا جائے گا، اور یہ چاروں ارکان قومی اسمبلی جو ہیں گرفتار ارکان، یہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے یوسف رضا گیلانی کے حق میں۔ آج سینٹ الیکشن ہونے جا رہا ہے، تو سینٹ الیکشن کے حوالے سے پارلیمنٹ ہاؤس سے جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ لائیو اور فوری کوئکلی جو ہے آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔